سارا معاملہ مرنے کے بعد پیش آئے گا اس آیت میں اور اوپر نیچے کی جتنی آیت میں پڑھ رہا ہوں مرنے کا لفظ تک موجود نہیں ہے شاید دل میں رہا ہے کہ مرنے کے بعد کی بات چل رہی ہے وجہ یوم القیامہ جو میں نے لاس کلاس کے اندر کہا تھا نا قیامت کا لفظ جب آئے گا تو میں بیان کروں گا آپ قیام سے بننے والے سارے مادے قرآن سے جمع کر لیجئے گوگل پہ جا کے سرچ کریں قیام فی القرآن یہ لفظ آپ ٹائپ کریں یہ آپ فام دیں گوگل کو آپ کو جتنی آیات قیام کی ہے ساری کے ساری ایک ساتھ لے کر پیش کر دے گا المعانی کی ویب سائٹ کے اوپر پڑھتے جائیے قیام کے جتنے مادے ہیں قرآن کے اندر اور ایک آیات سے مجھے یہ ترجمہ کر کے دکھا دیں کہ قیام کا معنی مرنے کے بعد ہوتا ہے قیام تو نماز کے اندر کرتے ہیں کہتے ہیں قیام جو ہے نماز کے رکن کے اندر شامل ہے قیام کرنا کبھی لیا ہے آپ نے قیام کرنے کا مطلب کہ نماز میں مڑنا قیام کے آخر میں تاہی تو لگی ہے جس کو تا مبالغہ کہا جاتا ہے جیسے کہ علامہ کے اندر آخر میں تا لگی ہوتی ہے وہ تا مبالغہ ہوتی ہے یہ قیامہ کے اندر تا مبالغہ لگ گئی بنیادی مادے میں تو کوئی فرق نہیں آئے گا نا قیام کے اندر پورے قرآن میں بار بار عقیم الصلاح آت الزگا کا لزایا عقیموں کا مادہ کیا ہے قیام وہاں کبھی کسی نے کیا ہے کہ آپ ہلاک کر دیں سلاد کو اقیموں کا مطلب کیونکہ یہ کنٹیجیس ورڈ ہے آبجیکٹ پر کام کرتا ہے اقیم و آپ ترجمہ کرتے ہیں سلاد کو قائم کریں آپ یہ تجمع نہیں کرتے سلاد کو ختم کر دیں ہلاک کر دیں تو پھر قیامہ کا مطلب ہلاکت کا دن کیسے ہو گیا یہ عمر قیامہ کا مطلب قیام سے تو قیامہ ہیں لفظوں کو نگال کے دیکھیں آپ کے خود سمجھ میں آئے گا کہ قیامت کا معنی عربی زبان میں کسی ایک لغت میں نہیں لکھا مرنا ایک لغت میں مرنا کا اس کی میننگ نہیں لکھی ہے نہ قیامت کا مطلب ہوتا ہے کہ آفٹر ڈیتھ یہ ہے ہی نہیں قیامت کا مطلب کسی ایک لغت کے اندر یہ معنی موجود نہیں ہے آپ نے پتہ نہیں کہاں سے آخذ کر لیا یا عمر قیامت جہاں آتا ہے اس کا معنی کرتے ہیں مرنے کے بعد آفٹر لائف ڈومز ڈے اینڈ یا اینڈ ڈے لگا دیتے ہوں گے اینڈ آف ٹائم میں نے ایک ڈاکومنٹری دیکھی تھی صاحب کی اینڈ آف ٹائم بڑے مشہور ہوئی تھی اینڈ آف ٹائم کے بارے میں وہ خبردار کر رہے تھے اینڈ آف ٹائم میں یہ ہوگا اور پورے ویجوالز ڈالے ہوئے تھے لوگ بڑا ویجوالز کو تو پسند کرتے ہیں نا ان کو دکھایا جاتا ہے کہ دیکھیں یہ ہیں جن ان کے ذہن میں بیٹھتا ہے دہو جن ایسے ہی ہوگا روح جو نا بلو کلر کی ہوتی ہے جب نکلتی نا بلو کلر کی ہو جاتی ہے پھر آہستہ آہستہ اس کا نا وائٹنس آتی رہتی ہے پھر وائٹ ہو جاتی ہے چاہے وہ بد ہو یا اچھی ہو تو یوم القیامہ کا نام ہی اینڈ آف ٹائم کر دیا ہے ڈومس ڈے کر دیا ہے لاسٹ ڈے کر دیا ہے آفٹر لائف کر دیا ہے ہمارے ذہنوں میں جب بھی قرآن کے اندر یوم القیامہ کا لفظ آتا ہے لوگ اس کے سے اپنا ذہن لے جاتے ہیں آفٹر لائف مرنے کے بعد یا وہ دن جس دن سب لوگوں کو جمع کیا جائے گا نہ تو قیامت کا مطلب جمع کرنا ہے نہ ہی قیامت کا مطلب مرنا ہے نہ ہی قیامت کا مطلب دنیا کا ختم ہو جانا ہے قیام تو قیامہ جو ہے وہ قیام سے ہے یعنی توازن کو قائم کر لینا جس دن لوگ اپنے آپ کو متوازن کر لیتے ہیں وہ یوم القیامہ بن جاتا ہے آج اپنے ظالم حکمران کے خلاف کھڑے ہو کے کسی نے خروج کرنا شروع کر دیا اس کے ظلم کے خلاف اتحاد کرنا شروع کر دیا یہ یوم القیامہ بن جائے گا یہ یوم تو اتنی مرتبہ اس دنیا کے اندر سامنے آیا ہے اور ہم پتہ نہیں کون سے یوم القیامہ کا انتظار کر رہے ہیں جو دجال کے ساتھ آئے گا اس سے بس کے علاوہ تو نہیں آ سکتا دجال آئے گا تو یوم القیامہ آئے گا اس کے بعد عیسی رسول اللہ کا نزول ہوگا ان کی انتقال کے چالیس سال کے بعد قیامت آئے گی تو اس کا مطلب قیامت ہوگا ورنہ اس سے پہلے قیامت نہیں ہو سکتا ارے بھائی قیامت کا دن تو وہ بھی تھا کہ جس دن موسا نے فرعون کے خلاف عالم بغاوت کو بلند کر دیا تھا وہ یوم القیامہ تھا وہ سارے غلام اپنی آپ کو متوازن کرنے کے لیے متحد ہو چکے تھے اس بات کا عزم کر چکے تھے کہ ہمیں اس ظالم کی ظلم سے اپنے آپ کو آزاد کروانا ہے وہ یوم القیامہ تھا پتہ نہیں کون سے یوم القیامہ کا انتظار کر رہے ہیں جس یوم القیامہ کا آپ انتظار کر رہے ہیں وہ نہیں آنے والا آپ کو یوم القیامہ کا دن خود ہی لے کے آنا ہوگا اپنے قدموں پر کھڑے ہو کر آپ کے سامنے اگر کوئی مذہب کی بیڑیوں میں آپ کو جکڑ رہا ہے آپ نے اپنے آپ کو ان بیڑیوں سے نکال دیا یہ آپ کے لیے یوم القیامہ کا دن ہوگا یوم القیامہ اور یوم کا مطلب کب سے ایک دن ہونے لگ گیا یوم کا لفظ تو بڑا وسیع اور الاستعمال لفظ ہے کثیر المانا لفظ ہے یوم کا لفظ تو آپ اگر قرآن کے اندر دیکھ لیں ستتی ایام چھے ایام جو قرآن کہہ رہا ہے کہ ہم نے کائنات کی تخلیق چھ ایام میں کی اور تک بیان کرتا رہوں گا بات چل رہی تھی یوم القیامہ تو قیامت کے بارے میں ایک تو نظریہ وہی ہے جو مذہب کے اندر موجود جو میں بیان کر رہا ہوں آپ سب سے پہلے دیکھ لیں قرآن کے اندر جو ا کا لفظ آیا ہے آپ اس کا ڈکشنری میں جا کے میننگ چیک کر لیجئے ا گھڑی کو کہتے ہیں امیجز میں جا کے سرچ کہتے گوگل میں سا لکھتے ہیں ریڈسٹ واش آ جائے گی ہاتھ میں پہننے والی گھڑی آ جائے گی سا لمحے کو بھی کہتے ہیں سا وقت کے ہر پیریڈ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے عربی زبان کے اندر آپ سا کا جا کر ترجمہ چیک کر لیجئے کہیں آپ کو مرنا مرنے کے بعد زندہ ہونا یہ معنی کسی ڈکشنری میں نہیں ملے گا استعمال ہی نہیں ہوتا عربی زبان میں سعا ایک ساعت کے لیے آپ رک جائیے آپ جا کے ریختہ ایک ویب سائٹ ہے اردو کی میننگ ہے آپ جا کے ساعت کا لفظ دکھ کے دیکھ لیجئے وہ آپ کو بتا دے گا کہ ساعت کا مطلب مرنا نہیں ہوتا بھائی وقت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے آپ قیامہ کا لفظ قیام عکیم وجوہکم عندہ آئندہ کلی مسجد عکیموں اس کا مطلب کبھی یہ نہیں کرتے کہ آپ مار دیں اپنے وجوہ کو اپنے چہروں کو اپنے مقاصد کو ہر مسجد کے پاس نہیں کرتے آپ واقیم الوزن قائم کریں وزن کو قیام سے ہی ہے نا قائم کرنا لیکن بزد ہیں کہ قیامت کا جب لفظ آئے گا تو میں ترجمہ کروں بس مرنا اور مرنے کے بعد کی زندگی آفٹر لائف نہیں ہے یہ ترجمہ اس کا یوم القیامہ اور جو میں ابھی ایام کی بات کر رہا تھا کہ ہم نے چھے ایام کے اندر تو وہ تو چھے ایام میں تو کائنات کی تخلیق کا ذکر قرآن بیان فرما رہا ہے وہاں سب یہی جانتے ہیں کہ یہ پیریٹس کی بات ہے زمانوں کی بات ہے اور یہ زمانے وہ زمانے کہ جو سورج کے چاند کے گردش کے بغیر استعمال کیے جاتے ہیں کیونکہ یوم سے ہمارے ذہن میں گردش لیل و نہار کے علاوہ کچھ بھی نہیں آتا کیونکہ ہمارا دن تو گردش لیل و نہار کا محتاج ہے تو وہاں پر صدتی ایام کے اندر تو آپ کبھی بھی گردش لئل و نہار والا دن لے ہی نہیں سکتے ہیں کیونکہ یوم کا معنی بڑا وسیع ہے ایک لمحے کے لیے بھی یوم کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے ایک زمانے کے لیے بھی یوم کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے اس وقت کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے کہ جب انسانیت اپنے خلاف ہونے والے ظلم کے لیے متحد ہو جائے جمع ہو جائے اپنے قدموں پہ کھڑی ہو جائے اور اس ظلم کے خلاف اعلانیں بغاوت کر دے وہ بھی یوم القیامہ ہوتا ہے زنجیروں میں جکڑی ہوئی مفروضوں پر جو سائنسی ٹچ ہو یا مذہبی ٹچ ہو ان مفروضوں سے خلاف عالم بغاوت جب بلند کر دیا جائے گا جب وہ وقت آئے گا وہ یوم القیامہ ہوگا یہ یوم القیامہ کا لفظ ان تمام چیزوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے یہ کسی خاص پیریڈ کی اس پیریڈ کی بات نہیں جو آپ کے ذہنوں میں گردش کر رہا ہے نہیں ایک دم سے کیونکہ قیامہ کے آخر میں جو تائے مبالغہ آئی ہے یہ تائے مبالغہ یک دم کسی کا نمودار ہو جانا حادثاتی طور پر کسی کا سامنے آ جانا اس کے لیے استعمال کی جاتی ہے تائے مبالغہ یوم قیامہ کا مطلب یہی ہے کہ یک دم حادثاتی طور پر ایک دم سے کسی چیز کا سامنے آ جانا انسانیت ظلم سے مظالم سے پریشان ہے انہوں نے آپس میں یکجہتی کر کے حاساتی طور پر ایک دم سے اپنے آپ کو متوازن کر لیا اپنی سوچوں کو یکجا کر لیا کہ نہیں اس کے خلاف علم بغاوت بلند کرنا ہے خروج کرنا ہے ان بیڑیوں سے اپنے آپ کو نکال لینا ہے جن میں ہم جکڑے ہوئے تھے عَنْهُمْ مِسْرَهُمْ كَانَتْ عَلَيْهِمْ نبوت کا تو پیغام ہی یہی تھا نبوت کا تو کام ہی یہی تھا نبوت کا تو منصب ہی یہی تھا کہ انسانیت کے اوپر جو بیڑیاں ہیں ان کو دور کر دینا ہٹا دینا والاغلال جن زنجیروں میں جگڑے ہوئے ہیں ان زنجیروں کو توڑ کر پھینک دینا کہ انسانیت اپنے قدموں پر کھڑی ہو جائے اور یوم القیامہ واقع ہو جائے یہ یوم القیامہ کا معنی ہے یہی عربی زبان کے اندر ہے قیام کے لفظ آپ سمجھ لیجئے یوم القیامہ اللہ کی صفات جب بیان کرتے ہیں حی القیوم جب کہتے ہیں تو آپ ذہن میں کیا لاتے ہیں قیوم سے قیام سے تو ہی یہ ڈرائیوڈ ہوا ہے قیوم نبالگے کے وزن پہ آ گیا ہے خوب قائم کرنے والا متوازن کرنے والا کبھی آپ نے ترجمہ اس کا یہ کیا ہے کہ قیامت یعنی مرنے کے بعد کے دن کو قائم کرنے والا کبھی نہیں کیا ہوا حی القیوم کے اندر آیت الکرسی جب پڑھتے ہیں تو ذہن میں کیا آتا ہے حی القیوم کے بارے میں تو یوم القیامہ کو آپ سمجھ لیجئے کہ یوم القیامہ کا مطلب ہرگز بھی مرنے کے بعد کے دن کی طرف اشارہ نہیں ہے